ملکہ نال مہیا گانے سے 40 دہاڑے تو بھی گورے چیلا کٹنا پینا میں گل بھائی سی بھائی ہاں تے بھائی بنی ڈٹیے رو اج میں دسنا کے ٹینچٹ سی کیا بتا میں اج تو بعد میں بن بنا پڑا لیکن گڑی گل الا ہن غور کرے سکھائی دے بھیجنا میں نا وے آئے ہونا تو سکھی دے جاؤ جدا ٹائم ہونا نا پٹے نا اولا بندا مستیاں کرنا لیکن جلا گل پئی جانی اودا سوچنا پڑی کہ نہ ٹھیک سی او مالا چٹایا نے پڑ مایا ਕਿਹੜੀ ਕਿਹੜੀ ਜਾਣ ਉਹ ਕਦਾ ਪਾਣੀ ਨਾ ਮੰਗਦਾਈ ਉਹ ਸੋਹਣੀਆਂ ਦਾ ਡੰਗੀਆਂ ਡੋਲਾ ਉਹ ਯਾ
اگر جو مرضی کرے گل ایسی کہ کسے دی سی شادی بندے دوے غریب سن دیہاڑے جڑے کتے نے تے انہاں آکھیا وے دیہاڑے جڑے تو ہی کیوں دسو برادراں بندے کتے نے سن انہاں آکھیا جی تساں کہ آڑے ہوے کتنے ہونے چاہیے انہاں آکھیا جی 50 بندے ہونے چاہیے کتنے بندے ہونے چاہیے 50 تے جڑا برات گئی نا تے تیترا سن آلے وی ٹر گیا تیترا سن جڑا ٹریا رہے وے تو انہاں آکھیا وے یار اسا کھانے نے بدواس سے 50 بندیاں نال کیتا سی تے تسیں 50 بندیاں نال آکھیا سی اے کا کیتا ہے انہاں ہا جی 50 ہے تے انہاں کہیا اے جڑے باقی نے بندے ساڈے بلائے تے نہیں تے انہاں آکھیا وے اسا 50 ہی اندے نے باقی نے 44 سی بندے 50 ہی باقی نے 44 سی تے گل اس طرح ہے کہ اے چاولا چاولا نہ مارو کوئی گل اگے کدی کرو جڑی انہاں نے پلا پے تے اس نے بھی پلا پے تے پھر جڑیا گا کیونکہ آئے روز کل بھی محفل سی اج بھی محفل ہے تے اگے بھی تسا کی پتہ ہی ہے تے تندر ٹھنڈ بھی ہے تے بارش بھی ہے تے مہربانی کرو ذرا کوئی چنگی جی ہن کوئی طرز بدلو اے کہ تسی ٹر رہے ہو ہن ایک میں لائی ہوں تے مہربانی ہے جناب جے چاول نہ سمجھو تے گل کس طرح آخری آخری دو بول پھر اس بعد واقعہ موت نے چاند کمائی اور شدو سے قدر کرسا پھر ایک عزیز سارا اس وقت ایک شیر سناسی پھر ایک بیعت اپسا دوستو کو اجازت سب تو پہلے کیونکہ اسا سٹیج نے اوپر سٹیج نے کچھ ادا بن جڑا بھائی گل شروع کی تھی میں آخیا کوئی بڑی قیمتی گل کر رہا میں مائیا پڑھیا اس میں چاول والی گل ایسی یاد ہے انہاں کی کوئی دعا دورہ پیا گل بانی پی جانی مجبوری ہے ماڑے بھائی یہ ماڑے کو سینئر بھی ہے میں انہوں نے عزت بھی کرتا ہوں اللہ جانا تو سا خیر بہتر جانے ہو کر رہنے بندے ہو یہ کم چھوڑی دیتا ورنہ تو سا بہتر سمجھنے ہو کہ دسا منٹ نے مارا ہے وہ کوئی بندہ سی نا کسے آخیا یار نماز پڑھیا کرو گلا پر غور کرے نماز پڑھیا کرو اس آخیا یار مجھے دھارمی کوئی نہیں پڑھا سی پر مجھے دھارمی کوئی نہیں اس آخیا نہیں یار پڑھ نماز کوئی نہیں اللہ کا حکم ہے نماز پڑھ دو ایک پڑھی ایک منج مری گئی دوئی پڑھی دوئی منج مری گئی تری پڑھی ہاتھ آ کے پانچ نمازاں پڑھیاں پانچ منج مری گئی ایک کٹا بچی گیا وہ کوئی بکھی نہ لو رہی ہے تھوڑی دیر بعد مارا آواز تھا اس آخیا پوترا ایک نفلا نہیں مارا گل یہ میں انہیں چولہا نہ جواب دے چھوڑا اگر میں نہ بلایا ہوا تھا بالکل دینا چاہیے اپنے اپنے ٹائم کی گل کرو کہ استاد ہی ہو استاد والی ہو اپنے ٹائم کی گل کرو استاد والا بندہ ہے وہ اس طرح نہیں گل کرتا جواب دسو مائک رکھو اپنے ٹائم کی گل کرے
پہلی گل ہے تسمارے بھائیو میں سن عزت کرنا میں تسمی بلانا تسمی خیال چیز ہے تسمی آخو جی بھائیو چورنا مارنے جڑے تس پھول سٹنے ہوئی اسے پتے تھے باقی یہ ہے کہ ساری ساتھ اسا ہر رنگ جمعیا گیا گائی بھی سکنے ہیں جتا تسمی اوکھا لگنے ہو تو تسمی چور لگنی ہے سیانے آکھیا سی نہ ٹینڈا جاؤ تے نہ نیازاں سکھو ٹھیک ہے آئے روز تسنی میں فلائیاں وچ وفا کری کہ نو آہو بھائی نہ پڑی سکدا میں فل میں وفا کرساں تھکیاں ہاں لیکن افسوس اس گل نہ ہویا کہ بھائی نے گل بڑی غلط کیتی ہے ٹھیک ہے باقی ہے کہ جڑے بندے استاد والے کوئی یہ گلاں نہیں کرتے اے بھی تساں واسطے قابل احترام ہے تے میں تساں تے قابل احترام ہاں لیکن اے مارے اس نے بڑے سر متھا نے کے مارے گھر آئے ہوئے مارے مہمان ہیں تساں نے بھی مہمان ہیں اس وجہ تو ورنہ میں چور لائن جواب دینا وا مارو صاحب اے بھائی میں آخری زمانے وچ آخری زمانے میں بہت نے دو چار بھائی پر سا اور دوستاں کو اجازت اس نے بھائی اے کہ اپنی مرضی نال سن دوں گا لیکن نہایت افسوس تو دو چار بول اساں نے مرحوم بھائی صدیق صاحب انہاں دی یاد وچ دو چار بول کوئی کالے کالے ساڑے مہمان بھی آئے ہو تو انہوں نے اکلا کی بھی داد دینی اپنے ٹائم میں گل کر کیتی سی تے میں نے کہ اے بھی بھائی سی او تو سنو ٹائم بھی ہے تے بھائی کلو چاول دا جواب کوئی کہے بھائی اے کیڑا اصول ہے تساں کی محفل کرنے ہوئی کہ تمہارے صاحب ایدا ہے تساں کی تے زیرو ہی نہیں پتہ تساں اکلا کی داد دینی ہو کسے نے کی اکلا نے داد ہے سی اساں کی ہمت ہے سی تے کوئی محفل کیتی ٹھیک ہے ریکارڈنگ موجود ہے دو تر دوستاں تساں لگیا چبلن میں یہ گل کیتی کہ جڑیاں اساں چنگی زبردست قسم دی محفل کیتی اچھے طریقے نال پڑھی دو تر یعنی اپنے اپنے ٹائم وچ کرو نا دو تر دوستاں تساں لگیا ایک میں لئی ہے ہن بھائی شروع کری جاندا ہے ایتھے تساں نے بھائی اور سن چڑیاں نے گھنٹہ لو ظاہر ہے تساں ماڑے مگر ٹرو میں تساں مگر ٹرسا سینئر تساں کی سمجھ نہیں ہو کر تے پھر ماڑے پیچھے اچھا ٹرو چنگی ایویں لمبی کہانی چھوئی جاندی ہے تساں گل بانی جتھے پینی ہے تو بانی پینی ہے وہ کوئی علاقہ سی نا تے اوتھے نا راج سی کہ وہ نسل در نسل بادشاہ اشنا سی تے بہت سوکھا جا ہویا نا تے اس شہر سی جتھے اس نال ہوا بڑا مشہور سی اے گل سنیا اے انہاں دی اکل کی داد دینی اے انہاں دی اکل ایتھے دڑی ہے وہ بڑا مشہور شہر سا تے اس بادشاہ کہہرا نسل در نسل سا بادشاہی کرنے آیا ہوں بادشاہ اس کی بنا سا کہ جڑا اس دروازے جو بندہ سب سے پہلے انٹر ہو سی اندر ٹھیک ہے ایک بندہ کی بڑی شوق سی اس کا مشہور لوا تے چلو میں بھی اس شہر نہ کھا ٹائم ٹیبل ہونا وہ گیٹ بند ہو گیا بڑے دور چارا ٹوری دا آیا ٹائم تھوڑا سی گیٹا کی سکوٹی لائٹ ہڑی نوں سا کہ وے اتنے دور ہے کون مڑ دے جائے اوتھی ڈین لگ گیا جلا وہ ڈین لگا نا تے پھیری سویرا جو ہی گیٹ کھلا تے پہلے اندر رہیا تے اس کی چائی کے دانے موڈیاں پر موڈیاں پر چائی چنے بادشاہ سلامت چاہو چھوڑو بھائی میں حلوہ کھانے سے اسے آو انہیں بادشاہ سلامت انہا چائی موڈیاں پر کھڑیا بھالیا نے جناب کوئی پاک شاک بھی رکھی نے انہا کہا بادشاہ سلامت سنو کوئی کیا حکم ہے اسے کہا حلوہ کی نیشو جناب بڑے تخت شاہ تر بٹھایا نے اور بھی جناب عزیز سے جڑے آئے انہوں نے مبارک رہے مبارک رہے بادشاہ سلامت حکم کرو اے حلوا گڑی چھو جلا وزیر بھی آئے باقی نے اور تو سسٹم انہاں کیا کہ فوج جڑی ہے ہن تساں نے پتہ ہے
ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਸਲਾਮਤ ਹੋ ਠੀਕ ਹੈ ਮੁਲਕ ਦੇ ਹਾਲਾਤ ਬੜੇ ਖਰਾਬ ਹੋਣੇ ਜਾਣੇ ਮੁਲਕ ਦੇ ਹਾਲਾਤ ਬੜੇ ਖਰਾਬ ਹੋਣੇ ਜਾਣੇ ਦੱਸੋ ਕਿਆ ਕਰਾਂ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਸਲਾਮਤ ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਹਲਵਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਛੋ ਠੀਕ ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਓਏ ਹਲਵਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਛੋ ਅੱਛਾ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਬਾਹਰਲੇ ਮੁਲਕਾਂ ਦੀ ਫੌਜ ਆਈ ਗਈ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਬਾਈ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਸਲਾਮਤ ਹੁਕਮ ਕਰੋ ਬਾਈ ਫੌਜ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਗੇਟ ਵੀ ਤਰੋੜ ਲਈ ਹੈ ਉਸ ਅਗੇ ਹਲਵਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਛੋ ਜਿਲ੍ਹਾ ਅੰਦਰ ਆਈ ਗਈ ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਸਲਾਮਤ ਫੌਜ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆਈ ਗਈ ਹੈ ਹੁਣ ਕਿਆ ਕੀਤਾ ਜਾਏ ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਵੀ ਆਪ ਵੀ ਹਲਵਾ ਕਿਹੋ ਤੇ ਮਿਗੀ ਵੀ ਪੰਡ ਬੰਨੀ ਦਿਓ ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਸਲਾਮਤ ਇਹ ਕਿਹਾ ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਅਸਾਂ ਮੈਂ ਐਸਾ ਹਲਵਾ ਖਾਣਾ ਸੈ ਹਲਵਾ ਖਾਈ ਵੀ ਕਿਦਾ ਤੇ ਪੰਡ ਵੀ ਬੰਨੀ ਜੋਲੀ ਹੈ ਤੁਸਾਂ ਦਾ ਸਾਹਬ ਹੈ ਉਹ ਠੀਕ ਹੈ ਤਰਤੀਬ ਨਾਲ ਅਗਰ ਚੱਲਣੇ ਹੋ ਤੇ ਤਰਤੀਬ ਨਾਲ ਅਗਰ ਕਰੋ ਨਾ ਤੁਸਾਂ ਹਲਵੇ ਦੀ ਪੰਡੀ ਨਾਲ ਬੰਨ ਤੇ ਨਾ ਜੋ ਤੇ ਹਲਵਾ ਹੀ ਖਾਣਾ ਇਸ ਗੱਲ ਵੀ ਇੱਥੇ ਗਲੋਸ ਕਰੋ ਇਹ ਵੀ ਸਾਡੇ ਮਹਿਮਾਨ ਹੈ ਮਾਨ ਸਾਹਿਬ ਮੋਦਰੇ ਮਾਈਏ ਕੋਲ ਦੋ ਦੋ ਦਾ ਸ਼ੇਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦੋ ਦੋ ਬੈਗ ਕੋਲ ਦਾ ਮਲਿਕ ਜੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਮਹਿਮਾਨ ਮੈਂ ਤਰਜ਼ ਲਾਈ ਦੋ ਦੋ ਚਾਰ ਮਾਈਏ ਪੜ੍ਹਨ ਇਸ ਨੇ ਇਹ ਪੜ੍ਹ ਸਕ
سلام عليكم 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 ولكن يقولون ان هناك افضل من اجل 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 ان هناك Thank you.
راجا باسی صاحب اور مرا خیال ہے کہ پہلے نہیں پیش ہوئی سٹیج پر اے پرانی ہے لیکن سٹیج پر نہیں پیش ہوئی پر کوشش کر سن دو چار بول ملکہ نال مہیا گانے واسطے 40 گھڑے تو بھی کورے چیلا کٹنا پینا میں گل بھائی سی بھائی ہاں تے بھائی بنی دا ڈھیے رو اج میں دسنا کے ٹینچٹ سی کیا بتا میں اج تو بعد میں بھی نہ پڑا لیکن گڑی گل ہے ہن غور کریے سکھائی دے بھیجا میں ہاں بھائی آئے ہو نا تو سکھی دے جاؤ Look at this. کوئی اور بڑا سنا پڑا مہربانی مڑے نال آئے تو اج پرسو پتہ ناج پرسو باڈی نہ پڑی اج بھی زبان سے بننا زبان دا گڑا او تسی نال گڑا بننا جی مڑے نال پڑی اپنی سر نال نہیں پتہ سر پڑی اسنی
میں ساری رات سے او ساری رات کی شروعات سے ہن بولو پیر باج جلانا جانا ہے تے میں نہ بولوں سٹیج پہ تھلا دو اور بڑا پرسی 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 سٹیج سارے بندے بھیجو